अस्सलाम वालेकुम दास्तान घर में खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम आपको इंसार कौम की तारीख बताएंगे, तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आपकी इन्फॉर्मेशन में भी इजाफा हो सके। इंसानी पहचान के लिए इस दुनिया में कौमें और कबीले वजूद में आए और किसी भी चीज़, शख्स या कौम और कबीले को किसी दूसरे कबीले, कौम, शख्स या चीज़ पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं, सिवाय इसके कि कोई तकवा और परहेज़गारी के रुतबे में किसी से ऊंचे दर्जे पर फायज हो। ये तकवा और परहेज़गारी सिर्फ इंसान के अमाल और नीयत से हासिल होता है और यही मुख्तलिफ लोगों को एक दूसरे से बरतर भी बनाता है। कौम सिर्फ इस दुनिया में वक्ती पहचान के लिए एक ज़रिया है। तारीख़ी सफ़ात में कबीले और कौमों ने तारीख़ साजी में अहम किरदार अदा किए हैं और हर कौम और कबीला जो आज इस दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों और कोनों में बस रहे हैं, इनकी एक तारीख़, हैसियत और पहचान है। इन आबाओ अजदाद का भी तारीख़ में अहम हिस्सा शामिल है। चूँकि हर कौम खुद को कदीम और मशहूर अदवार से तारीख़ में पहचान करवाती है, इसी तरह अंसारी कौम भी इन्हीं कदीम अदवार की कदीम कौम में शामिल होती है। अंसारी कौम की तारीख़ देखी जाए तो इसके बारे में बहुत सी वसी रवायात मौजूद हैं और हर एक मुख्तलिफ अंदाज से बयान की गई है। अगर इन रवायात के हवाले से देखा जाए तो मालूम होता है कि अंसारी हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत से 1000 साल पहले ही पाए जाने वाली कौम और कबीला है, मगर तब इस कौम का नाम अंसारी या अंसार नहीं रखा गया था। इस कौम की तारीख़ में यमन में रहने वाले एक बादशाह जिसका नाम तूबा अव्वल या तूबा खुमिज़ी था, जिससे इस कौम की तारीख़ी रवायात जोड़ी जाने लगी। इस बादशाह तूबा अव्वल को इस दौर में मौजूद 5 ताकतवर हुक्मरानों में शुमार किया जाता था। इस लश्कर में 1,33,000 घोड़सवार मौजूद थे और 1,13,000 प्यादों की तादाद पाई जाती थी। नीज़ इसका बहुत रोब और दबदबा भी था। इसका लश्कर और फौज कदरे मजबूत थी। तूबा खुमिज़ी की एक खसूसियत बहुत मशहूर थी कि वह इंतहाई मजहबी हुक्मरान माना जाता था। अलबत्ता वो ताल्लुक़ यहूदियत से ताल्लुक़ रखता था, मगर मजहबी लिहाज से इस पर सख्ती से अमल दरामद भी करता था। इसने बहुत सी फतूहात की, मगर जहाँ जिस जगह भी फतह किया, अपनी रवायत और आदत के मुताबिक इस जगह के ऊंचे दर्जे के 10 मशहूर और काबिल तरीन उलमा और मजहबी लोगों को अपने लश्कर के उलमा के गिरोह में शामिल कर लेता था। इस तरह इसके लश्कर में उलमा की तादाद में इजाफा होता रहा और हज़ारों उलमा इसके उलमा के गिरोह का हिस्सा बनने लगे। जब तूबा खुमिज़ी के यके बाद दीगरे फतूहात बाद मुख्तलिफ इलाकों से होता हुआ फतूहात करता हुआ मक्का मुकरमा पहुँचा, तो वहाँ इसने बाकी इलाकों से अलग ही रवैया देखा, क्योंकि बाकी फतूहात में और इलाकों में इसे कोई रवैया देखने को ऐसा ना मिला था। ये एक अनोखी बात थी। मक्का मुकरमा में इसके आने पर किसी ने इसका इस्तकबाल करने की जहमत तक ना की और ना ही कोई खुसूसी इंतज़ाम किया गया। अलबत्ता बाकी इलाकों में इसकी दहशत फैली हुई थी। लोग इसका नाम सुनते ही डर जाते थे। जब तूबा अव्वल ने यह देखा तो इसे ये चीज़ अपनी इज्जत की तौहीन लगी और बहुत नागवार भी गुजरी। इस वाक़े पर तूबा अव्वल ने अपने उलमा से पूछा कि ये लोग असल में हैं कौन। तो इस पर उलमा ने इसे बताया कि ये लोग मक्का मुकरमा के रहने वाले बशिंदे हैं और ये अपने आप को बहुत मोहतरम मुअज़्ज़ज़ जानते हैं, क्योंकि मक्का में अल्लाह के एक प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नज़ूल हुआ था और अपने खुदा के हुक्म पर इस नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर यानी खाना काबा की तामीर करवाई और इसी वजह की बिना पर ये लोग अपनी इज़्ज़त और एहतराम का पास और ख्याल रखते हुए किसी का इस्तकबाल नहीं करते और इनकी इज़्ज़त के लिए नहीं झुकते, बल्कि खुद को बरतर मानते हैं। इस वक्त जब तूबा खुमिज़ी मक्का मुकरमा में आया, तब इसके लश्कर में उलमा की तादाद तकरीबन 4000 थी। तब इस मक्का के लोगों के रवैये पर तूबा खेजी ने गुस्से और अपने गुरूर में, जो कि इसे अपनी दहशत पे था, सोचा कि वो मक्का मुकरमा के लोगों के फ़ख्र को खाक में मिला देगा और इस तरह खाक में मिलाएगा कि इनके खाना काबा या मुकद्दस मकामात को नाउज़ बिल्लाह मस्मार कर देगा और इस तरह से मक्का के लोगों को फ़ख्र और इज़्ज़त जिस पर वो उतराते हैं तबाह व बर्बाद हो जाएगी। मगर खुदा के सिवा तो कोई बड़ा हाकिम नहीं और ना ही इसकी इजाज़त के बगैर कोई पत्ता हिल सकता है। तो बस इतना सोचना ही था कि तूबा खुमिज़ी के नाक और कानों से बदबूदार पीप, जो कि नाकाबिल बर्दाश्त थी, बहने लगी और इसे ये इबरत के तौर पर मूजी बीमारी लाहक हो गई। इस तकलीफ तो मर्ज से तूबा खुमिज़ी कई दिनों तक दोचार रहा और तकलीफ बर्दाश्त करता रहा और इसी दौरान इसके पास एक मजहबी दरवेश आए और इसकी हालत दरियाफ्त की। तो इसके बताने पर दरवेश ने कहा कि मैं तुम्हें इस तकलीफ से निजात दिला सकता हूँ अगर तुम मुझे सारी बात तफसील से बयान करो। तूबा खुमिज़ी ने बताया कि इसने नाउज़ुबिल्लाह अपने दिमाग में ये ख्याल किया था कि इन मक्का मुकरमा के लोगों के फ़ख्र को तोड़ने के लिए इनके मुकद्दस मकाम खाना काबा को मस्मार कर देगा और यही सोचना था कि मुझे इस मूजी मर्ज ने आन घेरा। दरवेश ने यह सुनकर कहा, तुम इस रब्बे करीम से तौबा की तलब करो, क्योंकि ये इरादा तुम्हारा बहुत ही नापाक था जिसकी तुमको सज़ा मिली है। तौबा करो और बेशक वो बख्शने वाला और रहम करने वाला है, वो तुम्हें ज़रूर मुआफ़ कर देगा। इस दरवेश के कहने पर तूबा खुमिज़ी ने तौबा की और तौबा करते ही इसे इस तकलीफ दे मर्ज से भी छुटकारा मिल गया। इस सब के बाद तूबा खुमिज़ी ने अपने उलमा साथियों के साथ मदीना मुनव्वरा, जिसका पुराना नाम यसरब था, की तरफ हिजरत कर ली। हिजरत के बाद तूबा खुमिज़ी के उलमा साथियों ने एक दिन आपस में बैठकर मशवरा किया कि हमारी मजहबी तालीमात की किताब में एक नबी, जो आखिरी नबी होंगे,
اور جنہیں نبی آخر الزماں کہا گیا ہے وہ اسی مدینہ منورہ کے شہر میں تشریف لائیں گے اور اپنے مذہب کی تبلیغ کریں گے، تو کیوں نہ ہم یہی مستقل طور پر مقیم ہو جائیں اور ان کا انتظار بھی کر لیں۔ جب ان علماء نے یہ مشورہ کر لیا تو اگلی صبح انہوں نے یہ بات طوبہ خمیزی سے کہی اور سارے فیصلے سے مطلع کیا، تو طوبہ اس بات پر آمادہ ہو گیا اور وہیں قیام کرنے لگا۔ اس قیام کے 1 سال بعد طوبہ خمیزی کو حکومتی کاموں کے سلسلے میں مدینہ منورہ سے باہر جانا پڑا۔ وہاں سے ہجرت سے پہلے طوبہ خمیزی نے ایک خط لکھا۔ اس خط میں اس نے جو لکھا اس کے الفاظ کچھ یوں تھے: میں طوبہ خمیزی اس آخری نبی الزماں پر ایمان لاتا ہوں، اور اگر آپ میرے ہوتے ہوئے مدینہ منورہ میں تشریف نہ لائے تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا منتظر یا طلبگار رہوں گا۔ اس خط کو لکھنے کے بعد اس نے اسے وہاں ایک مذہبی درویش کو سونپا اور اسے خاص نصیحت کی کہ یہ خط بڑی حفاظت سے نسل در نسل منتقل کرتے رہنا، اور یہاں تک کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ آخری پیغمبر اور رحمت للعالمین بن کر بھیجے جائیں گے ان تک پہنچ جائیں۔ اس 1 سال کے قیام کے دوران بھی طوبہ خمیزی نے بہت سے کام کیے۔ جو 4000 علماء اس کے ساتھ مکہ مکرمہ میں آتے وقت اس کے ساتھ آئے، ان کے لیے اس نے وہی مدینہ منورہ میں 4000 گھر تعمیر کروائے، اور وہی مدینہ منورہ میں ان کی شادیاں بھی ہوئیں اور وہی ان کے گھر بھی آباد ہوئے۔ پھر اس خط کو نسل در نسل 1000 سال تک منتقل کیا گیا اور آخر یہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گیا۔ اب اس ہستی کے بارے میں بات کی جائے تو جس ہستی نے وہ خط حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کیا، ان کا نام حضرت خالد بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، جو کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے مشہور ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مدینہ منورہ کے شہر میں 2 طاقتور قبائل موجود تھے، جن میں سے ایک حزرج اور دوسرا اوس تھا، اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق حزرج قبیلے سے تھا۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رتبہ اس قدر بلند تھا کیونکہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کی، تب اس دوران انہوں نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ شرف بخشی کہ ان کے گھر میں 7 مہینے تک قیام فرمایا جائے۔ قبیلہ خزرج اوس کے لوگوں نے مکہ سے ہجرت کر کے آنے والے لوگوں اور اصحاب جنہیں مہاجرین کہا گیا ان کی خوب خدمت اور میزبانی کی، اور تب ہی تاریخ کا بہترین واقعہ مواخات مدینہ جو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا، اس پر عمل درآمد ہوا۔ مواخات یا بھائی چارہ سے مراد وہ مسلمان مردوں کے درمیان اخوت رشتہ قائم کرنا ہے۔ ہجرت مدینہ کے بعد انصار اور مہاجرین کے درمیان قائم ہونے والا بھائی چارہ مواخات مدینہ کہلایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لوگوں کی اس قربانی کے جذبے کو دیکھتے ہوئے انہیں انصار کا لقب دیا، اور انصار لفظ عربی لفظ نصر سے ماخذ کیا گیا جس کا مطلب ہے مدد۔ آگے یہ انصاری قوم کی نسل حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل سے چلی۔ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد محمد بن قاسم جو کہ تاریخ کے نوجوان جنگجو اور فاتح تھے، ان کے ساتھ سندھ کے راستے سے بڑے صغیر کی حدود میں داخل ہوئے، اور جو روایات کے حوالے میں پہلا ان کے قیام کا مقام معلوم ہوا وہ پانی پت کا مقام ہے، جہاں انصاری قوم نے بڑے صغیر میں داخل ہونے کے بعد قیام کیا، اسی لیے انصاری کی نسبت سے انصار قوم کہا جاتے ہیں۔ اگر ان کی شاخوں کی بات کی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ابتدائی رہائش کے مقام پانی پت ہونے کی وجہ سے ان کی ایک شاخ کے خاندان کو پانی پتی انصاری بھی پہچانا جاتا ہے۔ اب برے صغیر میں آنے کے بعد صرف انصاری قوم پانی پت کے مقام تک نہ محدود رہی بلکہ برے صغیر اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں پھیل گئی۔ ان علاقوں میں دادو سندھ، سہانپور، کانپور، میرٹھ، پنجاب، الہ آباد اور مراد آباد شامل ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرے ممالک بھی انصاری قوم نے جا بسیرا کیا، جن میں سے ایک ملک ایران بھی شمار کیا جاتا ہے۔ جب انصاریوں کی کثیر تعداد موجود ہے اور زندگی بسر کر رہی ہے، بھارت میں بھی انصاری قوم کی بڑی تعداد رہائش پذیر ہے، اور وہاں اکثریت نے کپڑا سازی کا پیشہ اپنے گزر بسر کے لیے اپنا رکھا ہے۔ اسی کپڑا سازی کے پیشے کو اپنانے کے بعد بھارت میں انصاری قوم کو جس نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے وہ جلاہا ہے، اور دنیا کے مختلف ممالک میں انصاری قوم نے مختلف شعبہ جات اپنا لیے اور مختلف ناموں سے اپنی قوم کی پہچان کروائی۔ انصاری قوم کی خصوصیت بھی بہت ہی بہترین ہے، جیسے کہ ان کے آباء و اجداد میں پائی جاتی ہے۔ آج بھی ان کی انسانیت، اثار قربانی، محبت، ہمدردی، سخاوت اور جذبے ان کے آباء و اجداد کی طرح سے عروج پر ہیں، اور یہ قوم اپنی روایات قائم رکھے ہوئے ہے۔ ان کی روایت ہے کہ یہ اپنی قوم کے علاوہ کسی غیر قوم میں شادی بیان نہیں کرتے، اور ان کو ایک اور بہت عظیم رتبہ حاصل ہے، ان کے پاس آج بھی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چابی موجود ہے۔ چونکہ انصاری کپڑا سازی کا کاروبار اور کارخانے لگاتے رہے ہیں تو پاکستان میں 1931 کی مردم شماری تک ان کی قوم کے کارخانے میں جلاہا اور انصاری جانا مانا جاتا تھا، مگر 1931 کی مردم شماری کے بعد ان کی قوم صرف انصاری لکھی جانے لگی۔ انصاری قوم کی اکثریت ایران، عراق، سعودی عرب، بھارت، پاکستان اور افغانستان میں پائی جاتی ہے۔ اگر پاکستان اور انصاری قوم کی اکثریت کے علاقے دیکھے جائیں تو ان میں جنگ، اکاڑا، ٹوبہ ٹیک سنگھ، فیصل آباد، شیخوپور، بہاولپور، لاہور، قصور،
سندھ شامل ہے۔ انصاری قوم کی بہت سی شخصیات نے پاکستان میں اپنی ذہانت اور قابلیت سے اپنے آپ کو منوایا اور تمام شہریوں میں ان کے نمائندے موجود ہیں۔ انصاری قوم کی مشہور شخصیات میں مشہور نقاد اسلم انصاری، حسین انصاری، مشہور اداکارہ بشرا انصاری، جمشید انصاری جو کہ عظیم کامیڈین تھے، وزیر اعظم کے مشیر جاوید انصاری، مشہور قلم کار رشید انصاری، ڈاکٹر عبدالحق انصاری، کیف انصاری، معروف شاعر، معروف شیعہ عالم مرتضیٰ انصاری بھی شامل۔ تاریخ ہمیشہ تاریخ دانوں اور راویان کے ذریعے اگلی نسل تک پہنچتی ہے اور اس میں کبھی کبھار ان کی پسند ناپسند بھی شامل ہو جاتی ہے، اس لیے تو تاریخی روایات میں اختلافات بھی خلاف معمول نہیں ہوتے۔ جی تو بس یہیں تک تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو داستان گھر کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔